انتہا خوش قسمتی ہے کہ ہماری دعوت پہ یہ تشریف لائے. اب جن کو میں دعوت دینے کی دعوت نعت پیش کرنے کی دعوت نعت پیش کرنا چاہتا ہوں وہ خاص طور پہ ہماری انویٹیشن پہ بڑی مختصر انویٹیشن پہ تشریف لائے جو کے لیے ان کے لیے بڑے بےحد ہم شکر گزار ہیں. آپ ان چند نعت خوانوں میں سے ہیں جو کہ بے انتہا ایجوکیٹڈ ہیں. جامعہ کراچی سے آپ نے انگلش میں ایم اے کیا ہے اور آپ کو ایک اعزاز یہ بھی حاصل ہے کہ آپ کی 100 البمز ریلیز ہو چکی ہیں. اس کے علاوہ آپ نے بے انتہا مختلف زبانوں میں کلام پاک پیش کیا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نذرانہ پیش کیا. تو آج ہماری خوش نصیبی ہے کہ پہلی بار ہمارے پروگرام میں تشریف لائے ہیں. تو اب میں دعوت کلام پیش کروں گا جناب محمد عمران شیخ قادری صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور ہم سب کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سے سرفراز صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وسلم علی. اسٹیج پر جلوہ افروز سادات اکرام, علماء اکرام اور منتظمین محفل, جناب ہمارے بہت ہی پیارے قطب بھائی اور علامہ افضال احمد صاحب, سید حیدر پاشا صاحب, ذیشان مسعود صاحب, بابا نعت ہمارے بزرگ ثنا خان مصطفیٰ, آبا فاروق صاحب, زاہد مقصود صاحب اور بہت ہی میں مشہور ہوں تمام ہی ان منتظمین اعلیٰ کا اور بالخصوص سید حیدر پاشا جن کی توسل سے اس خوبصورت محفل نعت میں جو کہ 13th اینول محفل میلاد مصطفیٰ ماشاءاللہ اس ہوٹل میں منعقد ہے اور کتنے پیار سے اور محبتوں سے آپ نے دیکھا کہ محفل جاری و ساری ہے. بچوں نے بھی اس میں حصہ لیا کمپٹیشن میں اور نعت خوانی بھی کی. تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان بچوں کو اور ترقی عطا فرمائے اور اس میلاد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تنظیم کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے اور آپ جتنے لوگ اور ہماری مائیں بہنیں تشریف لائیں ان سب کو اسی طرح اللہ اور اس کے حبیب کے ذکر میں شرکت کر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ذرا بلند آواز سے کہتے ہیں آمین. ماشاءاللہ بہت زبردست کراؤڈ ہے, تھوڑا تھوڑا اگر ہو سکے تو آگے تشریف لے آئیں تو مزہ آئے گا انشاءاللہ. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جتنی محبت اور پیار سے آپ پڑھ سکتے ہیں بلند آواز سے تاکہ یہ ہال بھی بروز قیامت ہماری گواہی دے, مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا یارو کیا بات مدینے
حسن خان سے بھی اور بالخصوص آل بیت اطہار سے بہت ہی پیار تھا قید سبحان کا. ان کی اللہ تعالیٰ بخشش و مغفرت فرمائے. ہمارے ذوالفقار حسینی بھائی کی راشد اعظم بھائی کی چند ہی عرصے میں تین ثنا خان ہمارے اور بلکہ بہت ہی عظیم ثنا خان اس زندگی سے چلے گئے. وہ کس طرح پڑھتے تھے یوسف بھائی شاہ صاحب, تھوڑا سا ان کا انداز کہ چاند تاروں کی بات ہوتی ہے, چاند تاروں کی بات ہوتی ہے, سامنے جب وہ ذات ہوتی ہے ایسا لگتا ہے دن نکل آیا. ارے ایسا لگتا ہے دن نکل آیا جب مدینے میں رات ہوتی ہے. کیا بات مدینے شاعر کہتے ہیں محبوب دا میلا ہے. میرے محبوب دا میلا ہے, اے محفل نو سجائی رکھنا او دیا بندا ویلا ہے, او پلکاں نو بچھائی رکھنا وسلم چپٹتے ہیں ایسے مچلتے ہیں کہ جا
جیسے کوئی بچہ بچھڑا ہوا اپنی ماں سے ملتا ہے. تو یاد کیجیے وہ منظر, بہت سے لوگ خوش نصیب جا کر آئے ہیں, تو تصور کیجیے اور یہ شعر سنیں کہ یاد مناتے ہیں
Yeah.
بیٹھے ہیں کہ تیرا خاندان سارا سانو جان تو بھی پیارا تیرا خاندان سارا سانو جان تو بھی پیارا تیرا خاندان سارا سانو جان تو بھی پیارا تیرے دادا دادی آقا تیرے دادا دادی آقا نان دینا نانا نانی زہرا دے بابا جانی زہرا دے بابا جانی زہرا دے بابا جانی زہرا ایسے نہیں طرح گج مچ کے کہہ دیتی سبحان اللہ سبحان اللہ. اور یہ کلام میں نے اس لیے چوز کیا کہ کیونکہ ہمارے بہت ہی پیارے امجد صابری بھائی ان کو بھی ڈیڈیکیٹ کرتے کہہ رہے سبحان اللہ. ان کے چچا کو اور ان کے والد کو بھی بہت خوبصورت آپ پڑھتے تھے. اور یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جب آل کا واسطہ دیا جاتا ہے سبحان اللہ تو آپ کا خاص کلام فرماتے ہیں. مل کر آپ نے ذرا دکھانا ہے کہ ہماری لائیو محفل بھی جا رہی ہے تو اس شاگرد مصطفیٰ دیکھیں کس طرح اہل میں بھی اس قدر عاشق رسول ہیں اور کس طرح محبتوں سے سنتے ہیں کہ سبحان اللہ. تو مل کر حضور کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی.
پہلے سبحان اللہ، اور میرے آقا کے پیارے نواسی سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب کچھ حضور پر قربان کر دیا، اور آخری وقت دشمنوں سے لڑتے ہوئے جب وقت نماز آیا تو آپ نے کچھ نہیں دیکھا کہ کون کھڑا ہے، کون خنجر لے کر کھڑا ہے، کون بھال لے کر کھڑا ہے، آپ نے سجدے میں سر جھکا دیا اور ایسا سجدہ کیا کہ سجدہ بھی سجدے پہ ناز کرتا ہے۔ تو آج کون کون ان سے محبت کرتا ہے اللہ بتائیے، آپ سب محبت کرتے ہیں تو آج پکا ارادہ کیجیے کہ انشاءاللہ ہم پر بھی اگر کیسا بھی وقت آ جائے ہم بھی نماز نہیں چھوڑیں گے۔ تو انشاءاللہ میرے آقا خصوصی کرم فرمائیں گے، ذرا زور سے کہہ لیجیے انشاءاللہ۔ جب میں یہاں پر آیا تو مجھے سب سے پہلے جو ہمارے حضرت نے ایک فرمائش کی تو اعلیٰ حضرت کے کلام پیش کر رہا ہوں، کہہ رہے سبحان اللہ جی
فرمائے سبحان اللہ، اور بہت ہی خوبصورت کلام پشتو زبان میں پیش کر رہا ہوں، کہہ دیں سبحان اللہ۔ پشتو کسی کو آ رہا ہے؟ عشق کے
انشاءاللہ ہم کو جزا ملے گی محمد کے عشق کی کہ دوزخ کے آسفا سے بھی لایا نہ جائے گا دوزخ کے آسفا سے بھی لایا نہ جائے گا اور مانے گا ان کی بات خدا حشر میں نصیر کیا دیجئے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور کی سچی محبت عطا فرمائے کہ مانے گا ان کی بات خدا حشر میں نصیر کے بن مصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا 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 سبحان اللہ سیدہ زہرا فاطمہ الزہرا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کی چین تمام جنتی عورتوں کی سردار اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب کا ان کا سچا غلام بنائے یہ بہت پیارا کلام جو مجھے فرمائش ہوئی پیش کرتا ہوں کہ جناب زہرا جناب زہرا سلام لیجئے اب ہمارا جناب زہرا جناب زہرا سلام لے لیجئے ہمارا کرم کا مخزن سخا کا مرکز عطا سراپا جناب زہرا نبی کی صورت نبی کی سیرت جناب زہرا جناب زہرا جناب زہرا جناب زہرا جناب زہرا جناب زہرا رسول اکرم کی پیاری دختر شہید اعظم کی پاک مادر جناب شیر خدا کی بانا جنا کی ملکہ جناب زہرا جناب شیر خدا کی بانا جنا کی ملکہ جناب زہرا قسیم جنت قرآن
قسیمِ کوثر قسیمِ جنت قسیمِ کوثر قسیمِ دنیا جنابِ زہرا. اور دیکھیں تمام حوریں آپ کی غلام ہیں, تمام فرشتے آپ کے غلام, لیکن پھر بھی شاعر نے کہا کہ تمام طلب ہوئی سوئے منتہا